बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखती आंखों और सुनते कानों को महमूद मान का आदाब। अजीज तुलबा, अक्सर देखने और सुनने में आया है कि उर्दू में नंबर नहीं आते। हालांकि ऐसी बात नहीं है जिसे सुनकर परेशान हुआ जाए, आपको भी यकीन नहीं आएगा। लेकिन अगर आप इस सारी स्टोरी को समझना चाहते हैं तो बगैर स्किप किए मेरी इस वीडियो को देखें। इंशाल्लाह अजीज, मेरा वादा है आपसे कि इसके बाद आप ज़हनी तौर पर मुत्तमिन हो जाएंगे और आपको यह तरीका सिखा दूंगा कि उर्दू में अच्छे नंबर किस तरह से लिए जा सकते हैं। देखें, उर्दू के पर्चे में कुछ नंबर कन्फर्म होते हैं जिनमें लिखाई या कारकर्दगी का कोई ताल्लुक नहीं होता। वो समझ ले। सबसे पहले ऑब्जेक्टिव के 20 नंबर हैं। शायर का नाम लिखना है, 1 नंबर है। नज़म का उन्वान लिखना है आपने, 1 नंबर है। इसी तरह गजल के अशार की आपने तशरीह लिखनी है तो शायर का नाम आपने लिखना है तो उसका कन्फर्म 1 नंबर है। इसके बाद देखें, सबक का खुलासा है। सबक का उन्वान लिखेंगे तो उसका 1 नंबर है। इक्तबासात की तशरीह आप करेंगे तो वहां आप सबक का वो इक्तबास पैराग्राफ जो है वो किस सबक में से आया है उस सबक का आपने उन्वान लिखना है तो 1 नंबर कन्फर्म हो गया। इसी तरह मुसन्नफ का नाम आप लिखेंगे तो 1 नंबर कन्फर्म है। इसी तरह आप सियाको सबाक लिखते हैं। अब जिस पैराग्राफ की तशरीह लिखने जा रहे हैं उसका सियाको सबाक आपने लिखना है तो इस चीज का 1 नंबर कन्फर्म है। और मुसन्नफ का नाम जब आप खुलासा लिखते हैं तो इस सवाल में भी 1 नंबर आपका कन्फर्म हुआ। इसके बाद आती है खत की बारी। अब खत वाली वीडियो में जो आप मेरे इसी चैनल पर देख सकते हैं कि खत कैसे लिखे, उसमें मैंने बड़ी डिटेल के साथ आपको समझाया है कि खत में 5 नंबर जो हैं वो कन्फर्म होते हैं। अगर सारी बात को यहां दोहराऊंगा तो फिर वीडियो ज्यादा लंबी हो जाएगी, इसलिए इस तफसील को खत के 5 नंबर कन्फर्म किस तरह से हैं आप मेरी दूसरी वीडियो जरूर देखिएगा। तो आपको कुल नंबर जो उर्दू के पेपर में 32 बनते हैं, ये कन्फर्म नंबर, तो ये 32 आप बगैर किसी मेहनत के, ज्यादा तरद्दुद किए, बगैर परेशान हुए बड़ी आसानी से सिक्योर कर सकते हैं। अजीज तुलबा, कितनी हैरत की बात है कि उर्दू में पासिंग मार्क्स तो पक्के नंबर हैं। जिस बच्चे ने सिर्फ पास होना है वो ये चीजें कर ले तो उसके उर्दू में 32 नंबर आ जाएंगे। बाकी सवालात के लिए आप अगर कुछ इसे कम कोशिश भी करते हैं तो बकिया नंबर बचते हैं 68। 100 में से 32 को माइनस करें तो बाकी कितने बचते हैं? 68 नंबर में से आप सिर्फ निसफ नंबर यानी 34 नंबर हासिल करते हैं तो आपके नंबर हो जाएंगे 66 नंबर। और बाकी जो 34 नंबर बच रहे हैं इसमें से आपने कितने नंबर लेने हैं, यही वो सवाल है जिसके बारे में असातिज़ा और तुलबा गौर नहीं करते। और मैं आपको आज इस वीडियो में यही फार्मूला समझाने जा रहा हूं। उम्मीद करता हूं कि आप मेरी वीडियो को बगैर स्किप किए आखिर तक देखेंगे और मेरी बात को समझने की कोशिश करेंगे। अजीज तुलबा, अगर आप थोड़ी सी तवज्जो और होशमंदी से काम लेते हुए और अपनी लिखाई को बेहतर कर इसमें से भी निसफ नंबर लेने में कामयाब हो जाते हैं तो इसका मतलब है कि आप 66 प्लस 17 इज इक्वल टू 83 नंबर हासिल कर लेते हैं। इसके बाद मामला रह जाता है जो सिर्फ 7 नंबर का है। इसके लिए आप मेरी दर्ज हदायत को गौर से पढ़ें तो इंशाल्लाह ये मसला भी हल हो जाएगा, यानी आपकी तमन्ना पूरी हो जाएगी। यानी उर्दू में 90 नंबर आप भी हैरान और आपके वालिदैन भी हैरान और आपके इस्तिज़ा भी हैरान। है ना हैरानी की बात? तो चलें बात शुरू करते हैं। आपने करना क्या है? पर्चे को दरअसल तरतीब और हदायत के मुताबिक आप हल करेंगे। मारूसी मारूसी को हल करने के लिए आपने हमेशा तवज्जो देनी है कि कुल नंबर 20 हैं और आपके पास 20 मिनट होते हैं।
نہایت غور سے درست جواب کا انتخاب کریں اور ہوش مندی کے ساتھ کمپیوٹر شیٹ پر دیا دائرہ آپ نے لگانا ہے، دائرہ پر کرنا ہے۔ اور دائرہ کس طرح سے پر کرنا ہے، اس میں کس قسم کی احتیاط کرنی ہے، اس بارے میں بھی آپ کے لیے ایک ڈیٹیلڈ ویڈیو میں نے اپنے چینل پہ اپلوڈ کی ہوئی ہے، آپ مزید تفصیل اس میں سے دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد ہم آتے ہیں نظم کا خلاصہ، ایک سوال آتا ہے، اس بارے میں ذرا تھوڑا بات کو سمجھیں۔ یہ سوال آپ نے اپنی پیپر شیٹ پر سب سے پہلے کرنا ہے، اس لیے نمایاں کر کے ایک اقتباس پیراگراف میں لکھیں۔ اور ایک اور بات، حاشیے کے دائیں اور بائیں سوائے اقتباس شروع کرنے کے خالی جگہ نظر نہیں آنی چاہیے، یعنی کہ جب آپ نے پیراگراف بنانا ہے تو مارجن لائن سے تقریباً ½ انچ پہلی لائن کو چھوڑیں گے، جیسے کہ آپ کو میں شیٹ پہ بنا کے پیراگراف یہ آپ کے سامنے سکرین پر نظر آ رہا ہے۔ خلاصے کی لمبائی جو ہے وہ 10 سے 12 لائنوں کے درمیان ہو، اور خلاصہ جب آپ نظم کا لکھیں گے آپ نے 5 ایسے الفاظ جو آپ سمجھتے ہیں یہ خلاصے کی کی ورڈز ہیں، انہیں مارکر سے لکھیں، یعنی کہ ان کو ہائی لائٹ کرتے ہیں۔ اس سے آپ کا جو نظم کا خلاصہ ہے وہ 100% ٹھیک ہو جائے گا۔ اس کے بعد بات کرتے ہیں کہ خط کیسے آپ لکھیں گے۔ خط کے بارے میں کچھ ہدایات سنیں۔ یہ سوال آپ نے تیسرے نمبر پر کرنا ہوتا ہے، اس کے تمام بنیادی اجزاء کو مارکر سے لکھیں، ہر ایک کے درمیان ایک لائن ضرور چھوڑیں۔ خط کا مضمون براہ راست شروع کریں، خط میں دیے گئے عنوان کو ہمیشہ مد نظر رکھیں، حوالہ جات کی اگر اشد ضرورت ہو تو ضرور دیں، باقی اخبار کے مدیر کے نام، خط میں انداز اور اسلوب سادہ رکھیں، مطلوبہ مسئلے کو صاف اور واضح الفاظ میں بیان کریں۔ اب خط لکھنے کے بارے میں جون سی احتیاط آپ نے کرنی ہے، اس کے بارے میں ڈیٹیلڈ ویڈیو میں نے اپنے چینل پہ اپلوڈ کی ہوئی ہے، آپ اس کو ضرور دیکھیں۔ اس کے بعد بات کرتے ہیں ہم اقتباسات کی جو تشریح ہے، پیراگراف کی جو تشریح آپ نے لکھنی ہے، اس کے بارے میں کس قسم کی احتیاط کی ضرورت ہوتی ہے۔ یہ آپ کی پیپر کی ترتیب میں چوتھا سوال ہوگا، یعنی کہ اردو کا پیپر آپ حل کرنے جا رہے ہیں تو چوتھا سوال جو ہے وہ آپ نے پیراگراف یا اقتباسات کی تشریح کا کرنا ہے۔ سب سے پہلے آپ سبق کا عنوان لکھیں گے، پھر مصنف کا نام نمایاں کر کے لکھیں اور ان میں کسی بھی قسم کی غلطی کا کوئی امکان نہ ہو، دونوں کے درمیان لائن ضرور چھوڑیں، پھر اس کے بعد لائن چھوڑ کر پیپر کے درمیان میں سیاق و سباق کا عنوان دیں۔ اب آپ معیاری سیاق و سباق یا جمالی سیاق و سباق تحریر کر دیں۔ لمبائی میں 10 سے 12 لائنوں کے درمیان میں ہو سیاق و سباق، اس سے زیادہ نہیں ہونا چاہیے۔ انتہائی مجبوری میں آپ لائنوں کی تعداد 15 تک لے جا سکتے ہیں۔ اس بات کا حوالہ ضرور دیں کہ اقتباس سبق کے کس حصے سے لیا گیا ہے، آیا وہ پیراگراف جو تشریح کے لیے آیا ہے وہ سبق کے شروع میں سے لیا گیا ہے، درمیان میں سے لیا گیا ہے، یا سبق کے آخر میں سے لیا گیا ہے۔ اور سیاق و سباق میں اس سبق کے بارے میں 1-2 لائنیں ضرور لکھیں، اور مصنف نے اور اس کا انداز تحریر، اس کا اسلوب، اس کا انداز و بیان اور اس کا لب و لہجہ، الفاظ کا چناؤ وہ کیسا ہے وہ ضرور بتائیں۔ اب تشریح کا مرحلہ آئے گا۔ اقتباس میں جو بات چل رہی ہو اس کو اپنے انداز میں بڑھا چڑھا کر پیش کریں، اور ساتھ میں کوشش کریں جہاں بھی ضرورت پیش آئے حوالہ ضرور دیں۔ حوالہ جات قرآنی آیت کا ہو سکتا ہے، ترجمہ ہو سکتا ہے حدیث کا کسی کا، اور اشعار ہو سکتے ہیں، اقوال زرعی ہو سکتے ہیں، بڑے لوگوں کے جو اقوال ہوتے ہیں۔ اور عزیز طلبہ، آپ کی تشریح کم از کم 2 صفحات اور زیادہ سے زیادہ 3 صفحات تک جائے۔ اس سوال میں ٹائم کا خاص خیال رکھیں، یہ نہ ہو کہ آپ اتنی لمبی تشریح لکھتے جائیں کہ کسی اور سوال کا ٹائم جو ہے، وقت جو ہے وہ آپ اسی میں لگا دیں اور آپ کا کوئی سوال چھوٹ جائے، ایسا ہرگز
نہیں ہونا چاہیے۔ حوالہ دیتے وقت خاص طور پر اس بات کا خیال کرنا چاہیے کہ حوالہ ہمیشہ پیپر کے درمیان میں دیں، حاشیہ کے اندر دائیں اور بائیں برابر جگہ چھوڑیں۔ حوالہ جو ہے ہمیشہ لائن چھوڑ کر دیں۔ اچھا، اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں کہ سبق کا خلاصہ جو ہے اس بارے میں کیا خاص احتیاط ہونی چاہیے، سبق کا خلاصہ آپ نے کیسے لکھنا ہے۔ یہ آپ کا 5واں سوال ہوتا ہے۔ سب سے پہلے صفحے کے درمیان میں مارکر سے خوبصورت کر کے سبق کا عنوان تحریر کریں، پھر لائن چھوڑ کر مصنف کا نام لکھیں۔ اس کے بعد خلاصہ سبقی ترتیب کے مطابق مختلف اقتباسات یعنی کہ پیراگراف میں بانٹ کر تحریر کریں، اور آپ کا ہر پیراگراف 8، 9 یا پھر 10 لائنوں پر مشتمل ہو۔ آپ کا خلاصہ 2 صفحات یا آخری حد کی صورت میں 2.25 صفحات پر مشتمل ہو۔ پورے خلاصے میں 7 سے 8 الفاظ نمایاں کر کے لکھیں، یعنی کہ ان کو ہائی لائٹ کرنا، مارکر کے ساتھ لکھ دیں، جو نہایت اہم کی ورڈ ہوں، یعنی کہ ہر پیراگراف کے اندر جو آپ نئی بات کر رہے ہیں اس سے ان کا ریفرنس بنتا ہو۔ جب ایگزامینر آپ کے پیپر کو دیکھے گا، جو ورڈز آپ نے ہائی لائٹ کیے ہیں وہ اس کو بات جو آپ نے خلاصے میں بیان کی اس کو سمجھنے کے لیے بہت زیادہ آسانی پیدا کر دیں گے، اور جب وہ ذہنی طور پر قبول کر لے گا کہ آپ نے بڑی محنت کے ساتھ پیپر حل کیا ہے تو آپ کے نمبر یقیناً بہت اچھے آئیں گے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ نظم کے اعشار کی تشریح کس طرح سے کرنی ہے۔ دیکھیں عزیز طلباء، اعشار کی تشریح کے سلسلے میں ہمیشہ نظم کے اعشار کی تشریح کا انتخاب کریں۔ دونوں اعشار کی تشریح اکٹھی کرنا ہوتی ہے۔ سیکنڈ ایئر کے پیپر میں، اردو کے پیپر میں جو 2 اشعار آتے ہیں ان دونوں کی تشریح کیا کرنی ہے؟ اکٹھی کرنی ہے۔ ایسے نہیں جیسے آپ 9th اور 10th یا میں کرتے آئے ہیں ویسے الگ الگ شعر کی تشریح نہیں ہوتی ہے۔ اشعار لکھنے کے بعد شاعر کا نام اور نظم کا عنوان نمایاں کر کے مارکر سے لکھیں۔ جیسے میں ابھی آپ کے سامنے ماڈل کے طور پر، ریفرنس کے طور پر آپ کی اسکرین پر ایک شیٹ لکھی نظر آ رہی ہے، آپ اس طریقے کو فالو کر سکتے ہیں۔ دونوں کے درمیان یعنی کہ شاعر کا نام اور نظم کا عنوان نمایاں کر کے مارکر سے لکھیں۔ دونوں کے درمیان لائن کا وقفہ ضرور دیں، یعنی کہ ایک لائن چھوڑ دیں۔ اس کے بعد دونوں مصروں کا مفہوم تحریر کریں۔ نظم کی تشریح مصروں کے لحاظ سے کریں۔ ہر مصرع کی تشریح کے ساتھ حوالہ ضرور دیں، یعنی کہ 2 اشعار ہے تو ٹوٹل کتنے مصرے ہو گئے؟ 4۔ اب 4 مصرے ہیں، ایک مصرے کی آپ نے پہلا مصرع اولا، پہلا مصرے کی تشریح جب لکھیں گے پھر پہلے شعر کے دوسرے مصرے کی تشریح لکھیں گے، پھر دوسرے شعر کے پہلے مصرے کی، اور اسی طرح پھر دوسرے شعر کے دوسرے مصرے کی۔ ہر مصرے کی جب آپ نے تشریح لکھنی ہے تو اس میں کوشش کریں کہ کوئی ریفرنس ہو، حوالہ ہو، چاہے وہ آیت مبارکہ ہو، چاہے حدیث مبارکہ ہو، چاہے کسی بزرگ کا قول ہو یا کوئی شعر ہو ملتا جلتا، جس میں ویسا ہی مضمون شاعر نے باندھا ہو جیسا کہ اس شعر میں باندھا گیا ہے جس کی آپ تشریح لکھ رہے ہیں۔ یعنی کہ حوالوں کا جو اہتمام ہے وہ بے حد ضروری ہے۔ نظم کے دونوں اعشار میں کم سے کم 4 حوالے۔ تشریح کے آخر میں اعشار میں دیا گیا پیغام ضرور دہرائیں۔ نظم کے دونوں اشعار کی تشریح 2 سے 2.5 صفحات پر ضرور مشتمل ہو، اس سے کم ہرگز نہیں ہونی چاہیے۔ اب بات کرتے ہیں ہم غزل کی تشریح کے حوالے سے کہ غزل کا شعر لکھیں، اس کے نیچے فوراً الگ سے مارکر کے ساتھ نمایاں کر کے شاعر کا نام ضرور تحریر کریں، جو صرف ایک بار تحریر کرنا ہوتا ہے۔ غزل کے ہر شعر کی تشریح الگ الگ کریں، نظم کے اشعار کی طرح اکٹھی نہیں کرنی۔ ہر شعر کی تشریح میں کم سے کم 2 حوالے ضرور دیں۔ ایک شعر کی تشریح 1.25 صفحہ یا 1.5 صفحہ پر مشتمل ہو۔ ہر شعر کی تشریح کے اختتام پر نیچے لائن لگا کر نیا شعر اور اس کی تشریح شروع کر دیں۔ اب بات کرتے ہیں ہم کہ آپ نے مضمون کیسے لکھنا ہے۔
देखें अजीज तलबा, मजमून आपका अहम तरीन और आखिरी सवाल होता है। तालिब इल्म को चाहिए कि इसके लिए कम से कम 40 मिनट जरूर बचाएं। यानी कि आपने अपने पेपर को हल करते वक्त टाइम मैनेजमेंट ऐसे करनी है कि आखिरी सवाल मजमून लिखने के लिए आपके पास 40 या 40 से 1-2 मिनट ज्यादा बच जाएं। मजमून की कम से कम तवालत जो है 5 सफ़ात होनी चाहिए कि मजमून आप कम से कम 5 सफ़े लंबा लिख सकें और ज्यादा से ज्यादा 8 सफ़ात। 5 सफ़ात में हवाला जात 8 से 10 हवाले जरूर हों, जबकि 8 सफ़ात के लिए हवाला जात है वो 12 से 15 हवाले जरूर होने चाहिए। मजमून का इब्तदाइया नहायत जानदार, अगर कोई बेहतरीन शेर से आगाज हो सकता है तो बहुत अच्छा हो। मजमून हमेशा इक्तबास पैराग्राफ की सूरत में लिखें और मजमून में हेडिंग्स बना कर लिखने की हरगज हरगज भी जरूरत नहीं होती। अब मैं आपके सामने हर सवाल को हल करने के लिए आपको कितना वक्त लगाना है वो चार्ट की सूरत में पेश करता हूँ। देखिए, सवाल नंबर 1 है, मारूसी है, ऑब्जेक्टिव है, 20 मिनट में आपने ये जरूर हल करना है। सवाल नंबर 2 जो है, नज्म का खुलासा, इसके लिए आप ज्यादा से ज्यादा 6 या 7 मिनट लगाएंगे। सवाल नंबर 3 खत है या आप बीती आप लिखेंगे, 15 मिनट, 15 मिनट से ज्यादा नहीं जाना। सवाल नंबर 4 जो है, इक्तबास की तशरीह है, इसके लिए आप ज्यादा से ज्यादा 25 मिनट लगाएंगे, 26वां मिनट नहीं लगना चाहिए। सवाल नंबर 5 सबक का खुलासा, 20 मिनट में मुकम्मल करेंगे। सवाल नंबर 6 नज़म के आशार की तशरीह, 20 मिनट। सवाल नंबर 7 मजमून जो है उसके लिए आपके पास इस तरह से बच्चों 45 मिनट टाइम बचता है। इस तरह से उर्दू का पेपर हल करने के लिए जो आपके पास टोटल टाइम है वो 3 घंटे यानी कि 180 मिनट। इनमें से हमने आपके 172 मिनट जो हैं वो हर सवाल के लिए मखसूस टाइम में तकसीम कर दिए हैं। अब बचते हैं 10 मिनट। तो आखिरी 10 मिनट जो हैं अजीज तलबा, आपने अपने पूरे पेपर को पहले लफ्ज से लेकर आखिरी लफ्ज तक 2-3 दफा पढ़ लें। इसमें यहाँ जहाँ गलती है उसको ठीक करें और इंशाअल्लाह अज़ीज़ मुझे पूरी उम्मीद है कि अगर आप इस तरह से टाइम मैनेजमेंट करेंगे, हर सवाल को उसका दरकार वक्त देंगे, किसी सवाल में अपना वक्त ज़ाया नहीं करेंगे, तमाम के तमाम सवाल हल करेंगे और कोई सवाल छोड़ेंगे नहीं। सबसे ज़रूरी बात जो है, उर्दू के पेपर में नंबर जो कम आते हैं उसकी एक बड़ी वजह ये है कि बाज़ बच्चे, बाज़ तालिब इल्म किसी एक सवाल के लिए बहुत ज़्यादा वक्त लगा देते हैं, जिसकी वजह से वो किसी एक सवाल को छोड़ देते हैं, जिससे उनका पूरा 100 नंबर का पेपर हल नहीं होता। जब वो कोई 5 नंबर का या 10 नंबर का सवाल छोड़ते हैं तो ज़ाहिर है 90 नंबर में से आपको नंबर मिलेंगे और अगर आपने 95 नंबर का पेपर किया है तो 95 में से मिलेंगे। तो वो 5-10 नंबर जो कि डिसीजन मेकर हैं, जो आपकी पोजीशन को डैमेज करते हैं, पोजीशन बना भी देते हैं और डैमेज भी करते हैं। अगर आप 100% पेपर हल करेंगे तो आपको 100 में से नंबर मिलेंगे और इंशाअल्लाह अज़ीज़ आपके बहुत अच्छे नंबर आएंगे। अपनी राय का इजहार जरूर करें लेकिन शाइस्तगी के साथ। इजाजत चाहता हूं। अल्लाह हामियों नासर।